اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، کہ ماں باپ کو ڈانٹو نہیں بلکہ ان کے ساتھ اکرام والا انداز اختیار کرو، گفتگو میں قول کریم ان کے ساتھ بات کرو، ایسی بات جس میں احترام ہو، جس میں تکریم ہو، جس میں عزت ہو، ایسی گفتگو ماں باپ کے ساتھ کرو۔ جو آدمی آپ سے سوال کرتا ہے، چاہے وہ بھیک مانگنے والا ہو یا آپ سے قرض مانگنے والا ہو، جو بھی آپ سے سوال کرنے والا ہو، اس کے بارے میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، سوال کرنے والے کو ڈانٹو نہیں، تو کیا کرو، اچھے انداز میں یا تو اسے دے دو یا تو اسے واپس کر دو، لیکن اسے ڈانٹو نہیں، برے انداز میں اس کے ساتھ بات مت کرو بلکہ اچھے انداز میں اس سے گفتگو کرو۔ تو پتہ یہ چلا کہ ایک مسلمان کو والدین جیسی عظیم شخصیت کے ساتھ بھی اچھے انداز میں گفتگو کرنا ہے، اور سوال کرنے والے جیسے ضرورت مند کے ساتھ بھی آپ کو اچھے انداز میں بات کرنا ہے۔